ہمیں اپنی بلڈنگز کی فکر ہوتی ہے اور خداوند یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں تاکہ جہاں پر میں ہوں تم بھی ہو. خداوند یسوع مسیح نے اپنی کلیسیا کو نچلے درجے کا سٹیزن نہیں بنایا, وہی جگہ جو میری ہے وہی تمہاری جگہ ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے رسولوں سے کہا کہ تم میرے ساتھ مل کر اسرائیل کے 12 انصاف کرو گے. بالکل خداوند یسوع مسیح جو کرتا ہے وہ اس نے اپنے شاگردوں کو کرنے کا حکم دیا. اور پھر ہمیں ملتا ہے کہ اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں گا تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو. یہ بچپن سے ہم باتیں سنتے آ رہے ہیں, تو بھی جب کوئی عزیز ہم سے رخصت ہوتا ہے تو ہم روتے ہیں. خداوند یسوع مسیح بھی روئے, خداوند یسوع مسیح بھی لازر کی قبر پر آ کر روئے, اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں. یہ اہم میسج ہے آپ کے اور میرے لیے. رونا بالکل جائز ہے, ہم اپنے عزیزوں کو یاد کر کے روتے ہیں, لیکن ایمان ہمارا یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کیا ہے, قیامت اور زندگی ہے. جو یسوع مسیح میں مرتا ہے گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا, یہ اس کا پیغام ہے. پرانی عہد نامہ میں ایک ایسا کریکٹر ہمیں ملتا ہے.